دیکھو ہماری یہ جو عقل ہے کسی استاد کے بغیر کبھی کوئی پیشہ حاصل کر سکتی ہے؟ اب آپ ایک لاجیکل کوسچن کر رہے ہیں، چاہے وہ فزیشین ہو، چاہے وہ کارپینٹر ہو، چاہے وہ کوئی بھی پیشہ رکھتا ہو، استاد کے بغیر سیکھتا ہے کیا؟ بھائی عقل تو ہر کسی کے پاس ہے، ہر انسان عقل والا ہے، تو خود سے ایجاد کر دو، نہیں اس کو استاد چاہیے۔ تو ہر انسان کو ایک استاد چاہیے، پھر اس کے استاد کو بھی ایک وقت میں ایک استاد چاہیے تھا نا، پھر اس کے استاد کو بھی تو ایک استاد چاہیے تھا نا، یہ سلسلہ کہاں تک چلے گا؟ تو جس نے پہلی بار یہ شروع کیا تھا اس کا استاد کون ہے؟ آپ اگر غور کر کے دیکھیں تو سمجھ میں آتا ہے کہ جو اس کی ابتدا ہے کہیں نہ کہیں اس عالم سے ہی جا کر ملتی ہے۔